अस्सलाम वालेकुम। जुम्मा मुबारक। आज 3 जुलाई है और आज पेशन गोई की गई है कि जनाब बारिश होगी पंजाब में भी और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में भी बारिश का इम्कान है। और उन्होंने ये कहा है कि मानसून का जो है ना ये सिलसिला अब चल पड़ेगा। तो दोस्तों इधर बारिश हो रही है, सियासी बारिश भी आपको पता है आजकल बड़ी तेज़ हुई है। अभी बजट की मंजूरी हुई है, बजट के बाद फिर हलचल मची है, फिर जनाब -1 और ये इस तरह के फार्मूले आ रहे हैं, मुख्तलिफ़ बातें हो रही हैं। और अब कल की जो ताज़ा तरीन ख़बर है कि 6 मुस्लिम लीगी MPA और एक पीपल्स पार्टी के MPA वो जनाब उड़ के तो गवर्नमेंट की छतरी पे जाके बैठ गए हैं। और उधर से जनाब मुस्लिम लीग नून वालों ने एक्शन लिया है और उनको नोटिस जारी कर दिए हैं कि आप क्यों मिले हैं। और राना सनाउल्लाह ने कहा है कि ये वही लोग हैं जो पहले भी एक दफ़ा मिल चुके थे, लेकिन पहले उन्होंने कोई नोटिस का सख्ती से मेरे ख्याल नहीं दिया, लेकिन अब फिर उन्होंने कल उसको नोटिस दिए। पहले 10 मिले थे, अब 6 मिले हैं। अब जो मौक़िफ़ आया है ना मुस्लिम लीग नून का, वो ये आया है कि जितने MPA मिले हैं इनको गवर्नमेंट जो है PTI के MPO को तो अपना फ़ंड दे रही है हल्के में लगाने के लिए, लेकिन अपोजिशन वालों को नहीं दे रही, जिसकी वजह से अपोजिशन वाले मजबूर हो के मौलाना बुज़दार साहब को मिलने गए हैं। और बुज़दार जैसा नाअहल और नलायक आदमी भी जो इस वक्त हुकूमत कर रहा है ना, तो वो इमरान ख़ान की जारहाना पॉलिसियों की वजह से, ठीक है, क्योंकि उन दूसरी तरफ से कोई नहीं है ना, कोई दूसरी तरफ से प्यार करने वाला, मोहब्बत करने वाला, इजहार करने वाला, डट जाने वाला, ललकारने वाला वो नहीं है। तो जब नहीं है तो एक तरफा ट्रैफिक है, तो एक तरफा ट्रैफिक में तो आपको पता है फिर वो ऐसे ही होता है। वो कहते हैं वीरान मस्जिदों में जो है ना गुलहरियाँ इमाम बनती हैं। तो वो बात ये है कि अब एक तो ये है कि मुस्लिम लीग नून वाले इस वक्त ज़ेर एताब हैं। आप देख लें जो अपोजिशन लीडर है यहाँ पे पंजाब में, हमज़ा शहबाज, वैसे वो दलेर आदमी है, हमज़ा शहबाज दलेर आदमी है, मैं उसको जानता हूँ। वो 1 साल से ज़्यादा जेल में है और उसका अभी रेफरेंस भी नहीं बना। ये नहीं कि आम सादे लफ्ज़ों में अगर ये बताऊं कि बग़ैर FIR के अभी FIR कटनी है और हमज़ा शहबाज को साल से ऊपर हो गया है, तो वो जेल में है। इसी तरह आज शाहिद खाकान अब्बासी पेश हुए, तो उनके भी वो भी तकरीबन साल के करीब हो गया। और नैब अदालत बार बार कह रही है नैब वालों को, नैब अदालत नैब वालों को कह रही है भी रेफरेंस दायर भी करो, लेकिन वो है कि वो जनाब लाडले रेफरेंस भी नहीं करते। और इधर ये अजीब ही सिलसिला बना हुआ है। तो दोस्तों बात ये है कि ये जो MPA उड़ के गए हैं ना उधर दूसरी छतरी पे, तो उनका मौक़िफ़ ये है कि हमारे हल्के के मसाइल हल नहीं होते, हमने आगे इलेक्शन लड़ना है, सारा कुछ करना है। दूसरी बात दोस्तों ये है कि अब काफ़ी अफवाहें हैं कि PTI के ज़्यादा लोग नाराज़ हैं। हमेशा जो लोग नाराज़ होते हैं ना वो हुकूमती बंदे के लोग नाराज़ होते हैं जिनके काम नहीं होते। अपोजिशन के पास तो ना इख्तियार होता है, वो तो अब आइंदा इलेक्शन में होंगे तो वो जाके हल्के में कह सकते हैं कि जी हमारे पास ना फंड है ना हुकूमत थी तो हमने कुछ नहीं किया। लेकिन अगर कोई हुकूमती MPA हो और वो कुछ ना करे तो उसकी वहाँ पे खिंचाई होती है, एहतसाब होता है, हजामत होती है कि भाई तुम्हारे पास तो फंड भी थे फिर भी तुमने काम नहीं किए। तो इस तरह जो हुकूमती अरकान होते हैं ना उनके ज़्यादा लोग नाराज़ हैं। अब कहने सुनने को तो यही है कि जनाब आधे से ज़्यादा लोग नाराज़ हैं PTI के जो सूबाई है ना, आधे से ज़्यादा, वो तकरीबन 40 से ज़्यादा बनते हैं, लेकिन दोस्तों उनको कोई संभालने वाला नहीं है। एक तो इंतकामी सियासत चल रही है और जो भी बोलता है उसके ख़िलाफ़ फ़ौरन कोई ना कोई FIR आ जाती है, चाहे वो सूबे में हो या मरकज़ में हो। और जो नैब न्याजी गठजोड़ है, सबको पता ही है, शहबाज शरीफ साहब कहते रहते हैं, तो वो इंतकामी सियासत आ जाती है। तो जो
تھوڑا سا کمزور ہوتا ہے نا، تھوڑا سا بھی، وہ نہیں ڈٹتا، وہ ڈٹتا نہیں ہے، وہ تھوڑا پیچھے ہٹتا ہے. اس کو گھر والے کہتے ہیں کہ سر جی ذرا ہلکا ہاتھ رکھو، یہ نہ کرو وہ نہ کرو. 100 لوگ سمجھانے والے ہوتے ہیں کہ جناب یہ لوگ اٹھا کے لے جاتے ہیں یہ وہ. کیونکہ یہ جو حکومت آئی ہے نا، یہ خالصتاً انتقامی حکومت ہے، خالصتاً انتقام لینے والی. جبکہ پیچھے جو دور گزرا ہے، مثلا زرداری کا دور گزرا ہے نا، تو اس وقت میں ہمیشہ اپنی تقریروں میں بھی کہتا تھا کہ زرداری کے 5 سال دور میں آپ ایک بھی ایسا قیدی نہیں بنا سکتے جس کو کہتے ہیں ضمیر کا قیدی، یعنی کہ کوئی جرم نہ ہو اور سیاسی طور پہ ان کو کیا جائے. تو یہ آصف علی زرداری صاحب کے دور میں یہ ہوا ہے کہ کوئی کسی کے اوپر انتقام نہیں ہوا. بھئی ادارے موجود ہیں. اب دیکھیں نا، کوئی لوگ شکایت ہی نہ کرے تو آپ اس کے خلاف بھی لگ جائیں. اب قاضی فائز عیسیٰ کا کیس چل رہا ہے، کسی عوام نے شکایت کی ہے؟ کسی کوئی تاجر وہاں گیا ہے کہ جی یہ میرے پیسے کھا گیا ہے؟ یا کوئی حکومت نے ہی شکایت کی ہے نا، حکومت نے ریفرنس دائر کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف. اس حد تک انتقام ہو رہا ہے. تو دوستو، اس وقت جو لوگ یہ انتقام کی سیاست کو برداشت کر کے پھر بھی سیاست کر رہے ہیں، ان کے لیے سلام ہے، بڑا واقعی سلام بنتا ہے. کیونکہ وہ تو یہ موجودہ حکومت نہ تو میڈیا کو چھوڑتی ہے. اب سوشل میڈیا پر بھی پابندیوں کی خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ جناب یہ پابندی لگائیں گے، یہ لگائیں گے، وہ لگائیں گے. ہمیں بھی ڈر لگا رہتا ہے. اور نہ سیاسی پابندیاں تو آپ کو پتہ ہے کتنی لگی ہوئی ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے. یہ اسی دور میں جینا پڑے گا. یہ مسلم لیگ نون والوں کو اسی دور میں جینا پڑے گا، اسی دور میں للکارنا پڑے گا، اسی دور میں مقابلہ کرنا پڑے گا. تو وہ زندہ رہیں گے، نہیں تو وہ زندہ نہیں رہیں گے. اب یہ جو 6 MP گئے ہیں نا، یہ اس لیے گئے ہیں کہ جو سیاست ہوتی ہے نا، وہ یا تو ایسے اوپر چڑھ رہی ہوتی ہے یا پھر ایسے نیچے اتر رہی ہوتی ہے. ایک جگہ کھڑی نہیں رہ سکتی. یہ ہمیشہ ترقی جو ہوتی ہے، ترقی بھی ہوتی ہے، یا جو کاروبار ہوتا ہے وہ ایک جگہ کھڑا نہیں ہوتا، یا وہ بڑھ رہا ہوتا ہے یا وہ گر رہا ہوتا ہے. تو اس وقت ان مختلف وجوہات کی بنا پہ جو مسلم لیگ نون کی سیاست ہے وہ انتقام کی وجہ سے، ان ساری وجہ سے نیچے گر رہی ہے. اس کو سہارے کی بڑی ضرورت ہے. اب کل 6 MP اڑ کے جب گئے ہیں تو رانا ثناء اللہ پنجاب اسمبلی میں آئے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا، پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، لیکن وہ خود کیس میں پھنسے ہوئے ہیں. ابھی تو صرف ضمانتیں ہوئی ہیں، کوئی وہ بری تو نہیں نہ ہو گئے. تو ان کو کرنے کے لیے ان کو ایکٹیو ہونا پڑے گا. تو سب سے زیادہ ایکٹیو ہونے کے لیے تو پھر ہمارا وہ تان ٹوٹتی ہے نا، وہ شہباز شریف پہ ٹوٹتی ہے. اب اس کا کرونا بھی لمبا ہو گیا ہے، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ سیاسی کرونا ہے، یہ چلے گا. باقی سب تو یہ ہے نا 15 دن کا آئسولیشن کا پیریڈ کر کے اپنا ٹیسٹ کراتے ہیں، وہ نیگیٹو آ جاتا ہے، وہ آ جاتے ہیں. لیکن شہباز شریف نہ ٹیسٹ کرا رہے ہیں. اب ہائی کورٹ نے بھی کہا ہے کہ بھئی آپ ٹیسٹ کرو. اب تو اتنا دن گزر گیا، آپ نے 21 دن اور مانگ لیے، 21 دن پہلے آپ کے گزر گئے ہیں. تو یہ 42 دن کی آئسولیشن 6 مہینے دارت. تو ان کو تھوڑا سا بولڈ ہونا پڑے گا. اگر یہ بولڈ نہیں ہوں گے، میں آپ کو یہ بتا دوں، تو ان کی جگہ کوئی اور قوت آ جائے گی. یہ سیاست میں ڈھیلے رہیں گے، آ جائے گی. ان کو چاہیے کہ جارحانہ پالیسیاں اپنائیں. جتنے رہ گئے ہیں روزانہ پریس کانفرنس کریں، ویڈیو لنک خطاب کریں. شہباز شریف صاحب ویڈیو لنک خطاب کرو، لوگوں کو ضرورت ہے. بیان دو، جیسے اس دن بلاول بھٹو زرداری نے بیان دیا ہے دھڑلے سے. آپ جو ہے نا ڈیفینسو ہو گئے ہیں. ڈیفینسو کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اوپر حملہ ہوتا ہے اور آپ اپنے آپ کو بچانے کی ایسے کوشش کرتے ہیں. آپ حملہ نہیں کرتے. جیسے وہ کہہ رہے ہیں جناب یہ بلاول بھٹو کہ ہم عدم اعتماد لائیں گے، ہم -1 فارمولہ کریں گے، ہم حکومت کو چلنے نہیں دیں گے. ایسی باتیں وہ کر رہے ہیں نا، ایسی باتیں شہباز شریف صاحب ویڈیو لنک پہ کریں. پھر بھی ان کے اوپر کیس بنیں گے. میں نے ان کو بتا دیا ہے کیس آپ کے اوپر بنیں گے.
آپ کبوتر کی طرح آنکھیں بند نہ کریں. بلی آ رہی ہے اس کو فیس کریں. آنکھیں کھولیں گے تو شاید آپ اڑ جائیں, آنکھیں بند کریں گے تو بلی نے آپ کو پکڑ لے. تو لہٰذا ایسی صورت میں ہم یہ آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو آگے بڑھ کے کام کرنا چاہیے, ورنہ ان کی اگلی دفعہ بھی جو آنے والی ہے نا وہ نہیں آ سکے گی. وہ ان کی جگہ کوئی تیسری قوت آ جائے گی. تو تیسری قوت سے میری مراد یہ ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی بھی آ سکتی ہے اور پنجاب میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آ سکتے ہیں. لیکن چونکہ نون والوں کی یہ حکمت عملی نہیں ہے کہ بھی خاموش رہو, میں اس حکمت عملی کو نہیں مانتا. ہر حال میں کام کریں, ہر حال میں کام کرنا پڑتا ہے سیاست کا. میں نے بتایا نا سیاست ایک جگہ کھڑی نہیں ہو سکتی, یا وہ یوں جا رہی ہوتی ہے یا وہ پھر یوں جا رہی ہوتی ہے. اور نون لیگ کی سیاست فی الحال یوں جا رہی ہے, نیچے جا رہی ہے. تو ہوش کے ناخن لو اور بر وقت فیصلے کرو, یہ نہ ہو کہ وقت آپ کے ہاتھ سے نکل جائے.